सच्चाई तक हम सबकी रसाई है अगर हम मुनासिब जगहों पर इसे तलाश करें, लगन से कोशिश जारी रखें तो आप भी अपनी जिंदगी की सच्चाई को पा सकते हैं। हकीकत की तलाश में आपकी मदद करेंगे जनाब खलील हबीब साहब। प्रोग्राम सुनिए हकीकत की तलाश। मुअज़्ज़िज़ सामीन, अज़ल ही से खुदा कसरत वाली वहदत में बाप, बेटे और रूहुल कुदस की हैसियत से मौजूद था और मोहब्बत का इजहार करता था। और क्यों ना करता, खुदाए मोहब्बत जो हुआ। उस वक्त तक ना तो ज़मीन वजूद में आई थी, ना ही आसमान, न चांद न सूरज, न सितारे न सैयारे, न हैवान न इंसान। फिर खुदा ने चाहा कि अपनी मोहब्बत का मजीद इजहार करे तो उसने कायनात बनाई, दुनिया और माफीहा को खल्क किया। दुनिया को और जो कुछ उसमें है उसको वजूद बख्शा, नेस्त से हस्त किया। जमीन बनाई और उस पर सब्जा उगाया और रंगारंग फूलों से मुज़य्यन किया। आसमान बनाया और उसे शम्स व कमर, सयारगान और कवाकिब से जीनत बख्शी। आखिर में इंसान को पैदा किया। इस तमाम काम के लिए ना तो उसे मादे की जरूरत थी, ना किसी मेहनत और मुशक्कत की। बस कहा हो जा और हो गया। ये सारी वसीओ अरीज कायनात, ये करोड़ों सैयारे और सितारे, हजारों कहकशाएं उसके कलाम की बदौलत वजूद में आईं। हम जो बोलने के काबिल हैं तो सिर्फ इसलिए कि हमारा पैदा करने वाला खुदा बोलने वाला खुदा है। अगर खुदा का कलाम ये ना चाहता तो आज कोई भी ना होता और ना ही ये रौनक बज़ में जहां होती। हम जो हैं तो खुदा के कलाम की बदौलत हैं। खुदा का कलाम वजह कायनात है, बायस तख्लीक है, सबब दुनिया है, मूजब हस्तबूत है। जरा गौर फरमाइए, क्या आप बगैर कलाम के किसी कलाम करने वाले का तसव्वुर ज़हन में पैदा होता है? क्या कलाम करने वाले का वजूद कलाम के वजूद की दलील नहीं? क्या यह सोचा जा सकता है कि बात करने वाला तो हो लेकिन बात ना हो? क्या कलाम और कलाम करने वाला लाजिम व मलजूम नहीं? हैं और यकीनन हैं। जहां मुतकल्लिम है वहां कलाम है और जहां कलाम है वहां मुतकल्लिम है। एक का दूसरे के बगैर तसव्वुर मुमकिन ही नहीं। कलाम करने वाले और उसके कलाम में चोली दामन का साथ है। सामीन, खुदा अजल से है और उसकी सिफात भी अजल से हैं। ऐसा कोई लम्हा नहीं गुजरा और ना ही मुमकिन है कि खुदा अपनी सिफात से खाली रहा हो, वरना वो सिफत वक्ती ठहरेगी और उसका फना पजीर होना लाजिम होगा। क्योंकि तकल्लुम यानी कलाम करना खुदा की सिफत है, इसलिए ये भी अजल से हुई। खुदा अजली मुतकल्लिम ठहरा। जब वो अजली कलाम करने वाला है तो कलाम भी अजली ठहरा, वरना यह मानना पड़ेगा कि बात करने वाला तो मौजूद था लेकिन बात नहीं थी, जो किसी तरह मुमकिन नहीं। इसलिए कलाम की अजलियत आज़रुए मंतिक पाया तकमील को पहुंची। दुनिया इस उक़्दे को, इस मसले को हल करने में लगी है कि ये कलाम क्या है। बाइबल मुक़द्दस इस मसले पर रोशनी डालती है और कहती है कि सवाल ये नहीं कि ये कलाम क्या है,
بلکہ سوال یہ ہے کہ یہ کلام کون ہے، کیونکہ ازلی تو ہستی ہوگی، اور اگر ازلی ہے تو مخلوق نہ ٹھہرا، اور اگر مخلوق نہ ہوا تو خالق ٹھہرا۔ یہی وجہ ہے کہ خدا کا کلام یعنی بائبل مقدس واضح الفاظ میں کہتا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا، اور کلام خدا کے ساتھ تھا، اور کلام خدا تھا۔ یہی ابتدا میں خدا کے ساتھ تھا۔ سب چیزیں اس کے وسیلے سے پیدا ہوئیں، اور جو کچھ پیدا ہوا ہے اس میں سے کوئی چیز اس کے بغیر پیدا نہیں ہوئی۔ آخر وہ کلام کون ہے جس کے وسیلے سے پوری کائنات وجود میں آئی؟ مسیح کے ایک حواری اور عینی شاہد نے کہا، کلام مجسم ہوا اور ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے کا جلال۔ یہ کلام جس کے وسیلے سے دنیا پیدا ہوئی اور موجود ہے خود مسیح ہے۔ ہم نے دیکھا کہ خدا کا کلام ازلی ہے، وقتی نہیں، خالق ہے، مخلوق نہیں۔ اس لیے خدا کا کلام ازلی اور کلام نفسی یعنی مسیح ازل سے ہے اور ابد تک رہے گا۔ وہ خالق ہے، مخلوق نہیں ہے۔ اسی کی بدولت یہ کائنات وجود میں آئی اور موجود ہے۔ اس ازلی اور ابدی خالق کلام کی تمجید ہو۔ ایک اور انداز سے اس مسئلے پر غور کریں۔ انسان کا کلام اس کی ذات کا آئینہ دار ہوتا ہے۔ ہم کسی کے کلام کے ذریعے متکلم کو پہچانتے ہیں۔ بات کرنے والے سے جدا ہونے کے باوجود جدا نہیں رہتی، بلکہ بات کرنے والے کی ذات کا عکس اور پرتو ہوتی ہے۔ کلام متکلم کی پہچان کا ذریعہ ہے۔ جس نے کلام کو رد کر دیا، اس نے کلام کرنے والے کو رد کر دیا۔ جس نے کسی بات کو جھٹلایا، اس نے خود اس کو جھٹلایا۔ کلام کرنے والے کی ذات تک پہنچنے کا اور اسے پہچاننے کا کلام ہی ذریعہ ہے۔ اسی طرح مسیح خدا کا کلام ہونے کی وجہ سے خدا کی ذات کا نقش اور پرتو ہے، خدا کی پہچان ہے، اس تک پہنچنے کا واحد ذریعہ ہے۔ جس نے مسیح کو نہ پہچانا، اس نے خدا کو نہ پہچانا۔ جس نے مسیح کو رد کیا، اس نے خدا کو رد کیا۔ خدا کے کلام کو نہ پہچاننا خود خدا سے لا علمی کی دلیل ہے۔ جس نے مسیح کو خدا کے ازلی کلام کی حیثیت سے نہیں پہچانا، وہ ازلی خدا سے ناواقف ہے۔ سامعین گرامی، کلام کرنے والے کی ذات کا اظہار اس کا کلام ہوتا ہے۔ اگر کلام کرنے والا آپ کے سامنے موجود نہ ہو تو آپ اسے صرف اس کے کلام سے جانتے ہیں۔ چونکہ خدا نادیدنی ہے، آنکھوں سے دیکھا نہیں جا سکتا، اس لیے اسے جاننے کے لیے اس کے کلام یعنی مسیح کو جاننا بہت ضروری ہے۔ وہی تو مظہر خدا ہے، اسی سے تو خدا ظاہر ہوتا ہے۔ مسیح کو دیکھ کر ہی تو اندازہ ہوتا ہے کہ خدا کون ہے اور کیسا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مسیح نے خود کہا، جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا۔ مسیح نے اپنے آپ کو خدا کا کلام ہونے کی وجہ سے خدا کا مکمل مظہر ٹھہرایا ہے۔ خداوند رب العزت سے درخواست ہے کہ وہ آپ کو توفیق بخشے کہ آپ مسیح کو خدا کے کلام کی حیثیت سے پہچانیں اور جانیں، اسے خالق کلام کی حیثیت سے جانیں، اسے ازلی کلام کی حیثیت سے جانیں، اسے خدا کی ذات کے نقش اور پرتو کی حیثیت سے جانیں، اسے خدا کے مظہر کلام کی حیثیت سے جانیں، اور اس طرح خود خدا کو پہچاننے
اور جاننے کے قابل ہو سکیں۔ خدا آپ سب کو یہ سعادت نصیب فرمائے، آمین۔